बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 30 मई है। ये आपकी स्क्रीन के ऊपर क्लिप चल रहा है। शानदाना गुलजार साहब ने एक ताज़ा इंटरव्यू दिया है इंटरनेशनल मीडिया को, वो सुने और फिर आपके सामने कुछ और क्लिप्स चलाएंगे और फिर आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान की जेलों में 9 मई के वाक़यात के बाद जिन ख़वातीन को अरेस्ट किया गया उनके साथ किस तरह का सलूक हो रहा है, वो डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। To abuse of a sort never seen before. Perhaps I can start with images that were splashed across the world of a young woman, a differently abled woman, on a wheelchair being dragged by nearly 5 to 6 men, not figuring out why can't she stand up, abusing her further because she wouldn't stand up, not realizing she physically couldn't stand up, but metaphorically she had stood for Pakistan. Now, if we start the story of abuse, which has ended today, in some sense ended, I mean, it's a new day today, we'll probably see fresh cases of abuse, but yesterday we heard horrific news about Anam Sheikh, a journalist, being picked up. We heard equally horrific news of Khatija Shah. जी, तो अब ये शानदाना गुलजार साहब का एक इंटरव्यू था जिसमें ये इंग्लिश में बात कर रही हैं। अब ये क्या बात कर रही हैं वो आपके सामने रखेंगे, लेकिन हैरत अंगेज इंकशाफात जो हैं वो किए हैं। अतर काज़मी साहब क्या कह रहे हैं ये भी सुने ज़रा। आसमा शराजी साहब के प्रोग्राम में बैठकर वो भी सुने ज़रा। इसी तरह जो राना सनाउल्लाह साहब ने दावा किया कि इस तरह की कोई कन्वर्सेशन उन्होंने पकड़ी है, तो उन्होंने कोई ऑडियो नहीं सुना, उनका भी कोई अगर कोई कन्वर्सेशन, उसका भी कोई सबूत नहीं है हमारे पास। अब जेलों के अंदर क्या हो रहा है, मुझे पता है कि ये सारे जो हुक्मरान इत्तेहाद है ये ऑनरेबल लोग हैं और हम उम्मीद करते हैं कि वहां पे सबके साथ बेहतर सलूक हो रहा होगा, लेकिन जो सड़कों पे ख्वातीन के साथ हो रहा है वो मैंने और आपने देखा। बालों से घसीटते हुए, औरतों को गंदी गालियां देते हुए क्लिप्स मौजूद हैं हालिया अरसे के पुलिस के, कि जिस तरीके से औरतों के साथ सलूक किया जा रहा था। ख्वाजा आसिफ साहब ने क्यों कहा कि मैं उस्मान डार के घर जाके माफी मांगूंगा? क्या हुआ उस्मान डार के घर? उधर जो उनकी वालदा के साथ जो सलूक किया गया, क्या वो खातून नहीं है? उनके घर में जो तोड़ फोड़ की गई, क्या किसी भी पुलिस वाले के खिलाफ कोई कार्रवाई की? जो उस्मान डार के घर, जहां पे ख्वाजा साहब कह रहे थे इजाजत दें कि मैं जाके माफी मांगूं, वो वजीर दिफा हैं आपके। उसके बाद हमने नहीं, अतर ये बात आपकी दुरुस्त है कि खवातीन को घसीटते हुए शॉट्स देखे, लेकिन जो खवातीन ने किया उसको भी मेंशन करे। दोनों तरफ, बिल्कुल दोनों तरफ अगर वो कानून हाथ में ले रही हैं तो वो भी गलत है, और अगर उनको घसीटा गया है तो वो भी गलत है। उस्मान डार की वालदा ने क्या कानून? हाँ, वो उस पे उन्होंने माफी मांगी। जी, तो अतर काज़मी साहब को आपने सुन लिया। आप सरदार लतीफ़ खोसा साहब का भी बयान सुन लें, जो कि पीपल्स पार्टी के जो है बड़े सीनियर रहनुमा है, बेनज़ीर के साथी थे और गवर्नर भी रह चुके हैं। अब ये क्या बयान दे रहे हैं ये भी सुन लें जरा। जब आइन को आपने जो है ज़ियाउल हक की तरह कहा ये चंद कागज़ के पुर्जे और जूते की नोक पर रखा, और ये उससे भी बदतर है। ज़ियाउल हक ने फिर मर्दों को मारा था। ये औरतों के साथ जो माशाल्लाह आज हो रहा है, तो अल्लाह माफ़ी दे, ऐसा कभी दौर नहीं आया, लेकिन सबके साथ होगा। ये गलतफहमी में है। अगर ये समझ गए आज एक पार्टी के साथ हो रहा है, कल इनके साथ भी। जी, तो हमारे वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब से शुरू करते हैं, जो कि रात को 12:30 बजे उठते हैं 3 दिन पहले और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं जिसमें कहते हैं कि जी इमरान खान और इनके जो साथी हैं ये सारे लोग जो हैं एक प्लान बना रहे हैं, एक इनका प्रोपेगेंडा है जिसमें ये जेल में कोई ऐसा काम हो सकता है कि कोई ज़्यादती का केस हो सकता है, या फिर इनके किसी रहनुमा के घर में जो है छापा मारा जाएगा, कोई जो है ऐसे लोग भेजे जाएंगे जो वहाँ जाकर ज़्यादती करेंगे या किसी बंदे को जो है कत्ल कर देंगे इनके रहनुमा को, और उसका ये सारा मलबा जो है वो पीडीएम और हुकूमत के ऊपर डालना चाहते हैं। तो एक ये प्लान बना रहे हैं और हमारे पास एक कॉल इंटरसेप्ट हुई है जिसमें इस तरह के प्लान जो है वो बनाए जा रहे हैं। उन्होंने एक लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। नासिर भट्ट साहब और पीएमएल के जितने सीनियर रहनुमा हैं, बाकायदा मीडिया के ऊपर भी एक जो है प्रॉपर कैंपेन लॉन्च की गई। सब ने जो है बारहा ट्वीट्स किए कि जी ये एक प्रोपेगेंडा बना रहे हैं, ये एक प्लान बना रहे हैं। अगले दिन जो है वो मोहसिन नकवी साहब जो है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। उन्होंने कहा कि जी 2 रुकनी टीम बना दी है, एसपी साहब के उसके ज़ेर निगरानी जो जाएंगे और जाके जेल में ख़वातीन जो है उनसे मुलाकात करेंगे, और बाद में उन्होंने रिपोर्ट भी पेश कर दी कि नहीं जी ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ। और वो जो टीम बनाई गई थी उन्होंने रिपोर्ट पेश की। हालांकि जो ख़वातीन जिनको अरेस्ट किया गया है, 11 से 12 ख़वातीन थी जो कि पंजाब में थी, उनमें से किसी का कोई बयान जो है वो जारी नहीं किया गया। हाँ, उनका ये बयान कहा गया कि जी वो ख़वातीन कह रही हैं कि जी हमारे साथ कोई ऐसा सलूक नहीं किया गया और उनको उनके घर वालों से भी मिलने की अभी तक इजाज़त नहीं दी 9 मई के वाक़यात के बाद, जब से उनको अरेस्ट किया गया है। तो ये जो है हमारे वज़ीर दाखिला साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ऑडियो टेप उन्होंने नहीं चलाई। पहले तो झूठ जो था राना सनाउल्लाह साहब को वो यहीं पकड़ा गया। अब शानदाना गुलजार साहिबा जो हैं वो कहती हैं कि जी लाहौर की जेल से रिहा होने वाली खातून के पूरे जिस्म पर
کاٹنے کے نشانات تھے، انہیں مختلف طریقوں سے اذیت دی جا رہی ہے۔ شاندانہ گزار صاحبہ ہیں، انہوں نے کل جو ہے رات کو ایک انٹرویو دیا ہے انٹرنیشنل میڈیا کو، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جیل سے نکلنے والی خاتون کے پورے جسم کے اوپر کاٹنے کے نشانات تھے۔ اب کس چیز سے کاٹا گیا ہوگا اور کیا، میں اس میں نہیں جاتا، لیکن شاندانہ گزار صاحبہ جو ہے وہ ایک انٹرنیشنل میڈیا کو جو ہے بیٹھ کر انٹرویو دے رہی تھی، اور اس میں وہ اس بات کو کوٹ کر رہی تھی۔ لاہور کی سڑکوں کے اوپر جس دن ان خواتین کو اریسٹ کیا گیا، جس میں پی ٹی آئی کے ورکرز تھی، اب یہ ایک اور تصویر آپ کی اسکرین کے اوپر چلا دیتے ہیں، جس میں یہ آمنہ بدر صاحبہ ہیں جو ہیں، یہ پی ٹی آئی اسلام آباد کی جو ہیں ورکر ہیں، اور ان کو بھی گرفتار کیا گیا تھا، اور ان کی حالت جو ہے وہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ ہی رہی ہوگی کہ ان کے ساتھ کتنا تشدد جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ پھر افتخار درانی صاحب جو ہیں، انہوں نے بھی کافی دن پہلے اس بات کا ذکر کیا کہ جسمانی زیادتی جو ہے وہ عورتوں کے ساتھ کی جا رہی ہے جیلوں میں، اور بعد میں ان کی ویڈیو بھی آ گئی۔ اطہر کاظمی صاحب کا جو بیان ہے، جو انہوں نے کہا ہے کہ جی رانا ثناء اللہ صاحب نے ٹیپ کا ذکر تو کیا، اور یہ بھی کہا کہ کال انٹرسیپٹ ہوئی ہے، لیکن انہوں نے چلائی نہیں، اور آسمہ شرازی صاحب کہتے ہیں بالکل ٹھیک بات ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ جی ہم لوگ جو ہیں وہ، محسن نقوی صاحب نے بھی کہا کہ ہم سب ماؤں بہنوں والے ہیں، اور ایسا جیل میں کچھ نہیں ہو رہا، 2 رکنی ٹیم بھی بنا دی، اور انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ جی کسی بھی خاتون کے ساتھ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا۔ جب تک ان خواتین کا کوئی پریس کانفرنس یا ان کا بیان لائیو ٹی وی کے اوپر نہیں آئے گا، تب تک ہم یقین کیسے کر سکتے ہیں کہ جی ان خواتین کے ساتھ کوئی بھی ایسا کام یا کوئی بھی ایسی زیادتی نہیں کی گئی۔ یہ تو صرف حکومت کا موقف ہے نا کہ جی کچھ بھی ایسا نہیں ہوا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جی عثمان ڈار صاحب کی جو والدہ ہیں، ان کے گھر کی ویڈیو تو پورے میڈیا کے اوپر چلی، اور ان کی والدہ کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، ان کی جو بیٹی تھی یا بہو تھی جو باہر سے کھڑکی سے کہہ رہی یہ تم کیا کر رہے ہو، یہ تم کیا کر رہے ہو، بعد میں ایک پولیس اہلکار آیا، اس نے پردہ آگے کر دیا، اور ان کی بزرگ جو ماں تھی ان کے ساتھ پتہ نہیں کیا کیا ہوگا، خدا نہ خواستہ۔ لیکن بعد میں ہمارے جو وزیر دفاع ہیں خواجہ آصف صاحب، وہ کہتے ہیں کہ جی میں عثمان ڈار صاحب کے گھر جانا چاہتا ہوں، اگر وہ مجھے اجازت دیں تو میں ان کی ماں سے اور ان کی والدہ سے معافی مانگنا چاہتا ہوں، یہ وزیر دفاع صاحب نے کہا۔ خرم دستگیر صاحب، اطہر کاظمی کا جو ہم نے کلپ چلایا آپ کے سامنے، تو آپ نے دیکھا ہوگا خرم دستگیر صاحب جو ہیں وہ بالکل خاموش ہو کر بیٹھے ہوئے تھے، ان کے منہ میں کوئی الفاظ نہیں تھے اس کو ہاں کرنے کے یا نہ کرنے کے، وہ بالکل خاموش ہو کر بیٹھ کے سن رہے تھے۔ پھر جس طرح خواتین کو اریسٹ کیا گیا، جو ان کے ساتھ جس طرح انہیں گھسیٹا گیا، نہ صرف پاکستان کی میڈیا میں، پورے انٹرنیشنل میڈیا نے اس بات کو چلایا۔ بی بی سی نے یہ تک کہا کہ جی پاکستان میں خواتین کے ساتھ ہراسگی کی جا رہی ہے، وہ ساری ویڈیوز جو ہے پوری دنیا کے میڈیا نے چلائیں، لیکن یہاں کہہ رہے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کی جی یہ سارا پی ٹی آئی پلان کر رہی ہے، جیلوں میں جا کر جو ہے یہ خود ایک ایسا کیس بنائیں گے اور اس کو حکومت پر ڈالنے کی کوشش کریں گے، رات کو 12:30 بجے اٹھ کے پریس کانفرنس کرے، اور کوئی بھی ایک ثبوت ایسا نہیں رکھا کون سی کال انٹرسیپٹ ہوئی ہے۔ اگر کال انٹرسیپٹ ہوئی ہوتی تو اس کو چلا دیتے، پتہ لگ جاتا کہ جی پی ٹی آئی کے یہ لوگ ہیں جو یہ کارنامہ سر انجام دینے جا رہے ہیں اور حکومت کے گلے ڈالنے جا رہے ہیں سب کچھ، لیکن وہ سب ایک جھوٹ کا پلندہ تھا، اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ سردار لطیف کھوسہ صاحب جو کہ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما رہ چکے ہیں، بینظیر بھٹو کے ساتھی تھے، گورنر رہ چکے ہیں پنجاب کے، جو کہ اب پیپلز پارٹی سے علیحدہ خود نہیں ہوئے، انہیں پیپلز پارٹی نے علیحدہ کر دیا۔ اب وہ کیا کہہ رہے تھے وہ بھی آپ نے سن لیا کہ جنرل ضیاء الحق نے آئین کو اپنے جوتے کی نوک پہ رکھا، اور انہوں نے تو اس کو بھی جو ہے ان کو بھی پیچھے چھوڑ دیا، لیکن جنرل ضیاء الحق کے دور میں بھی مردوں کے اوپر تشدد ہوا تھا، کبھی پاکستان کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا جو اس دفعہ عورتوں کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے۔ توبہ توبہ، انہوں نے کانوں پہ ہاتھ لگائے۔ تو یہ سارے کلپس ہم نے آپ کے سامنے اس لیے چلائیں کہ آپ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ حکومت کا بیانیہ کیا ہے، اور جو فیئر لوگ ہیں جو تجزیہ دے رہے ہیں اور جن کا کوئی ایسا مقصد نہیں ہے کہ وہ ایک پروپیگنڈا بنا رہے ہیں۔ اب سردار لطیف کھوسہ صاحب کا کیا مطلب بنتا ہے کہ وہ پروپیگنڈا بنائیں گے اور یہ وہ جو ہے اس طرح کا جھوٹا بیانیہ بنائیں گے؟ اطہر کاظمی صاحب جو ہیں وہ کیا جھوٹا بیانیہ بنا رہے ہیں؟ آسمہ شرازی ہوں یا جو خرم دستگیر صاحب بیٹھے تھے جن کے منہ میں زبان ہی نہیں تھی، تو یہ سب کلپس چلانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ آپ لوگوں کے سامنے حقائق آ سکیں کہ اس ٹائم جیلوں میں کیا ہو رہا ہے، کس طرح کی ہراسگی کی جا رہی ہے، کس طرح کا تشدد جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ جو ہمارے سامنے کوٹ ہو رہا ہے وہ ہم آپ کے سامنے چلا رہے ہیں، اور یہ اس ٹائم کی صورتحال ہے۔ بہرحال پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی اتنا ظلم جو ہے وہ نہ تو کسی سیاسی جماعت کے اوپر ہوا، اور نہ ہی پاکستان کے جو عوام ہے اس کے ساتھ اتنا ظلم کبھی ہوا ہے جتنا پچھلے اس 1 سال کے اندر ہوا ہے۔ تو یہ ابھی کے لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں۔ اللہ پاکستان کا حامی ناصر، ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔